बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे तलबा, उर्दू क्लास में खुश आमदीद। हमारे आज के लेक्चर का मौजूद है दरख्वास्त नवीस। सबसे पहले सवाल यह है कि दरख्वास्त क्या है। दरख्वास्त फारसी ज़बान का लफ्ज़ है जिसकी लफ्ज़ी मानी अर्जी, गुजारिश, ख्वाहिश या अर्ज़ की है। इस्तिलाही तौर पर इनफरादी या इज्तिमाई मसला तहरीरी तौर पर किसी हाकिम या ऑफिसर तक पहुँचाना दरख्वास्त कहलाता है, या ऐसी तहरीर जिसके जरिए कोई शख्स अपनी ज़रूरत उस काम की जिम्मेदार शख्स से बयान करता है दरख्वास्त कहलाता है। दरख्वास्त एक गुजारिश होती है कि जिसके जरिए हम किसी इदारे के हुक्काम को बाखबर करते हैं कि कुछ किया जाए, जो ज़्यादातर किसी सरकारी ऑफिसर या अवामी अरबाब मजाज से की जाती है। आम बोलचाल में दरख्वास्त एक दस्तावेज है जो किसी ऑफिसर के नाम लिखी जाती है और जिस पर अमूमन मुतअद्दिद अफराद के दस्तखत होते हैं। शख्सी मुलाकात और जुबानी या दहानिया भी दरख्वास्त का एक तरीका है। अदालत में भी लोग किसी मामले पर दरख्वास्त दायर कर सकते हैं जो बाद में मुकदमे की सूरत इख्तियार कर सकता है। हद की तरह इसमें भी हिफ्ज़ी मरातिब यानी अदब और आदाब का ख्याल रखना जरूरी है। अपना मकसद मुख्तसर अल्फाज में वाज़ेह तौर पर बयान करना चाहिए और आखिर में शुक्रिया अदा करना चाहिए। दरख्वास्त के जरिए हम अपना पैगाम दूसरों तक पहुंचा सकते हैं। ये एक मुहज़्ज़ब तरीका है। तलबा का दरख्वास्त से आगाह होना जरूरी है। दरख्वास्त अमूमन दो तरीकों से पेपर में आती है। नंबर 1 है प्रिंसिपल के नाम, नंबर 2 है हेल्थ ऑफिसर, वापडा, बिल्दिया वगैरह के नाम। दरख्वास्त लिखने के लिए ये तरीकाकार और ज़रूरी हिदायत ज़हननशीन होना चाहिए। दरख्वास्त हमेशा नए सिरे से शुरू की जाए। दरख्वास्त दाखिल करने से पहले ऑफिसर का ओहदा लिखा जाए, जैसे कि बखिदमती प्रिंसिपल साहिब। जनाब और साहिब में से एक लफ्ज़ दाखिल करें, यानी साहिब या जनाब, और सख्ता के बाद उस इदारे का नाम लिखें जिसके ऑफिसर को आप दरख्वास्त लिख रहे हैं, जैसे कि बखिदमती प्रिंसिपल साहिब APS मीरानशाह। तर्ज तहातुक के बाद उन्वान के तहत दरख्वास्त दाखिल करने का मकसद लिखा जाए। मसलन उन्वान होगा दरख्वास्त बराए फीस माफी। दरख्वास्त का उन्वान मुख्तसर और जामी। उन्वान लिखने के बाद अलकाब तहरीर करें, जैसे कि जनाब आली तहरीर करें। जनाब आली के बाद हर्फ निदाइया की अलामत जरूर लिखें। अलकाब के बाद अगली सतर से दरख्वास्त का नफ्स मजमून यानी पैराग्राफ बनाकर तहरीर करें। नफ्स मजमून 3 हिस्सों पर मुश्तमिल होता है, यानी आगाज़ तमहीद यानी मुअद्दबाना गुजारिश है या इल्तिमास है। असल मुद्दआ लिखा जाए। अगर मुद्दआ तवील हो तो उसे पैराग्राफ में लिखें। फिर बारी आती है इख्तिताम की। दरख्वास्त को अचानक खत्म नहीं किया जाता, बल्कि इख्तितामी कलमात लिखना जरूरी है। मसलन आपकी नवाजिश होगी, अल्लाह आपका इकबाल बुलंद रखे। बराए मेहरबानी हरगिज़ न लिखे, बल्कि बराए मेहरबानी लिखे। मशकूर होऊंगा हरगिज़ न लिखे, बल्कि ममनून होऊंगा या शुक्रगुजार होऊंगा लिखे। दरख्वास्त के इख्तिताम पर सभी के दाएं तरफ अल-आरिज़ यानी अर्ज गुजार या अर्जी वगैरह लिखे। उसी के नीचे अगर दरख्वास्त प्रिंसिपल के नाम है तो आपका ताबे फरमान या आपका फरमानबरदार लिखे, और अगर दरख्वास्त सरकारी है तो आपका नियाज़मंद या आपका मुखलिस लिखे। ताबेदार हरगिज़ न लिखे, क्योंकि इसके मानी है ताबे रखने वाला, फरमानबरदार या ताबे फरमान लिखे। अल-आरिज़ लिखकर उसी सतर में इंतहाई दाई तरफ तारीख लिखे। तारीख हमेशा उर्दू में लिखे। दरख्वास्त कम से कम 1 सफ़े पर हो और ज़्यादा से ज़्यादा 2 सफ़े पर हो। अगर आप बोर्ड का पेपर दे रहे हो तो नाम, शहर और स्कूल या रोल नंबर की जगह अलिफ बे जिम लिखे। अब हम 3 मौज़ूआत पर दरख्वास्त लिखेंगे। आप अच्छी तरह दरख्वास्त का तरीक़ाकार यानी पैटर्न को ज़हननशीन कीजिए ताकि पेपर में गलती का एहतिमाल ना हो। तो चलो अब शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ढांचा लिखेंगे, यानी बोर्ड पर मैं ढांचा लिखूंगा कि हमारा जो ढांचा होता है यानी पैटर्न होता है वो किस तरह होगा, और उसके बाद फिर हम दरख्वास्त लिखेंगे। तो चलो अब शुरू करते हैं। जिस तरह मैंने बोर्ड पर पैटर्न लिखा है यानी तरीकाकार लिखा है, हम जब भी दरख्वास्त लिखेंगे यही तरीका है, यानी इस तरीकाकार को अपनाएंगे। सबसे पहले यानी हम जिस ऑफिसर को दरख्वास्त लिखेंगे सबसे पहले हम उसका नाम लिखेंगे। उसके बाद जिस इदारे को लिख रहे हैं तो फिर उस इदारे का नाम लिखेंगे। जिस तरह हमने लिखा है हमने दरख्वास्त लिख रहे हैं प्रिंसिपल साहिब के नाम, फिर आएगा स्कूल। उसके बाद हमारा होगा उन्वान, यानी आप जो दरख्वास्त लिख रहे हैं आप किस
مقصد کے لیے لکھ رہے ہیں یہاں پر ہم وہ عنوان لکھیں گے. درخواست برائے بیماری، درخواست برائے فیس معافی، درخواست برائے وصولی سرٹیفکیٹ. اس کے بعد آتے ہیں القاب. اس کے بعد ہم لکھیں گے جناب عالی. اس کے بعد ہو رہا ہے نفس مضمون، یعنی ہم اپنا مدعا جو ہے وہ یہاں پر بیان کریں گے. یعنی مؤدبانہ گزارش ہے یا مؤدبانہ التماس ہے، یہ بھی لکھ سکتے ہیں. نفسی مضمون کے بعد باری آتی ہے لہٰذا. لہٰذا کے ذریعے ہم اس شخص سے التجا کریں گے کہ میری اس التجا پر غور فرمائے. اس کے بعد ہم لکھیں گے العارض. العارض ہم 3 لائنوں میں لکھیں گے اور 3 لائنوں کے سامنے ان 3 لائنوں میں ہم لکھیں گے عین نوازش ہوگی، فقط زیادہ ادا، اور بالکل آخر میں ہوگا مورحہ. مورحہ ہمیشہ ہم اردو میں لکھیں گے، یعنی یہ اردو کا طریقہ کار ہے. اس کے بعد لکھیں گے آپ کا تابع فرمان. تابع فرمان کی جگہ ہم تابعدار ہرگز نہیں، کیونکہ تابعدار غلط ہے. اس کے بعد ہوگا نام، رول نمبر، کلاس، اسکول. اگر آپ بورڈ کا پیپر دے رہے ہیں، بورڈ کے پیپر میں ہم نام، رول نمبر، کلاس، اسکول کی جگہ الف ب ج لکھیں گے. یہ طریقہ کار ہے. اب اس طریقہ کار پر ہم 3 درخواست لکھیں گے. درخواست نمبر 1 ہے بجلی کی ناقص ترسیل اور اسٹریٹ لائٹس کی بہتر انتظام. بخدمت جناب ایگزیکٹو انجینئر صاحب لیسکو ضلع الف ب ج. عنوان بجلی کی ناقص ترسیل اور اسٹریٹ لائٹس کے بہتر انتظام. جناب عالی، مؤدبانہ گزارش ہے کہ ہمارے محلے میں بجلی کی ترسیل کا انتظام انتہائی ناقص ہے. برقیوں میں اچانک اتنے اتار چڑھاؤ آتے ہیں کہ اس کے باعث کئی گھروں کے ریفریجریٹر، ٹی وی سیٹ اور دیگر برقی آلات ناکارہ ہو چکے ہیں. ایک دفعہ بجلی غائب ہو جاتی ہے تو پورا شہر تاریکی میں ڈوب جاتا ہے. مارکیٹیں سنسان ہو جاتی ہیں. امتحان کی تیاری میں مصروف طلبہ پریشان ہو جاتے ہیں. شکایات لکھوانے کے باوجود کوئی عمل درآمد نہیں ہوتی. افزائش آبادی اور صنعتی مراکز کی کثرت کے باعث نئی ٹرانسفارمر نصب کیے جائے. اس کے علاوہ ہمارے محلے کی اسٹریٹ لائٹس کا انتظام نہایت ناقص ہے. کمبے ٹوٹے ہوئے ہیں، ٹیوب لائٹس ٹوٹی ہوئی ہیں، گلیوں میں تاریکی چائے گرتی ہے اور اندھیرے کی وجہ سے کئی وارداتی ہو چکی ہیں. آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے علاقے میں روشنی کا مناسب انتظام کیا جائے اور بجلی کی ترسیل کو یقینی بنایا جائے. عین نوازش ہوگی، فقط زیادہ ادا، مورحہ 21 اگست 2020. العارض آپ کا تابع فرمان، اہل محلہ، گاؤں، تحصیل، ضلع. اگر ہم بورڈ کا پیپر لکھ رہے ہیں تو ہمیں اپنی شناخت ظاہر نہیں کرنا پڑے گا، یعنی ہمیں اپنا نام، محلے کا نام، گاؤں، ضلع، تحصیل وغیرہ نہیں لکھنا پڑے گا. اگر ہم عام حالت میں کسی ادارے کی درخواست لکھ رہے ہیں تو پھر ہمیں اپنا شناخت ظاہر کرنا پڑے گا، یعنی لکھنا پڑے گا، یعنی اپنا نام، محلے کا نام، ضلع کا نام وغیرہ لکھنا پڑے گا. یعنی بورڈ کے پیپر میں ہمیں اپنے نام، محلہ، ضلع وغیرہ کے نام الف ب ج لکھنا پڑے گا. درخواست نمبر 2 ہے درخواست برائے اسکول کی منظوری. بخدمت جناب وزیر اعلیٰ صاحب خیبر پختونخوا. عنوان درخواست برائے اسکول کی منظوری. جناب عالی، مؤدبانہ گزارش کی جاتی ہے کہ فتوی آپ کی زیر نگرانی خیبر پختونخوا کے علاقے میرانشاہ سے تعلق رکھتے ہیں. جناب والا، عرصہ دراز سے یہاں پر سرکاری طور پر تعلیم کا کوئی خاص معقول انتظام نہیں ہے، جس کی وجہ سے باشندگان کو بہت تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور تعلیم حاصل کرنے کے لیے اکثر طلبہ کو بنو جانا پڑتا ہے. لہٰذا آپ سے عرض کی جاتی ہے کہ میرانشاہ کے علاقے میں سرکاری طور پر 2 عدد ہائی اسکول گرلز اینڈ بوائز کی منظوری دی جائے تاکہ خواندگی سے بھرپور استفادہ حاصل کیا جا سکے. باشندگان کا خیال دعا رہے گا. عین نوازش ہوگی، فقط زیادہ ادا، مورحہ 21 اگست 2020. العارض آپ کا تابع فرمان، باشندگان، گاؤں، تحصیل، ضلع. جس طرح ہم نے پہلے درخواست میں بتایا تھا کہ اگر ہم بورڈ کے پیپر میں درخواست لکھ رہے ہیں تو ہمیں اپنی شناخت ظاہر نہیں کرنا پڑے گا. باقی حالات میں ہم جب بھی درخواست لکھیں گے ہم اپنا نام اور اپنا پورا پتہ ضرور لکھیں گے. درخواست نمبر 3 ہے درخواست برائے اجازت نامہ پکنک. بخدمت جناب پرنسپل صاحب APS الف ب ج. عنوان درخواست برائے اجازت نامہ پکنک کے لیے.
جناب عالی مؤدبانہ گزارش کی جاتی ہے کہ ہم جماعت دہم کے طلباء آپ کی زیر نگرانی اسکول میں زیر تعلیم ہیں۔ جناب والا تمام کلاس نے ایک مشورہ طے کیا ہے کہ تمام دوست آئندہ ہفتے میں اسلام آباد، مری، نتیا گیری، سوات، کلام، ملم جپا کا سیر کریں گے، لہٰذا آپ سے عرض کی جاتی ہے کہ ہمیں ایک ہفتہ چھٹی عنایت فرما کر اور ساتھ بطور رہنما 2 ٹیچر جانے کی بھی اجازت دیجیے۔ ہم سب جماعت دہم کے طلباء آپ کے ممنون رہیں گے۔ ایک نوازش ہوگی، فقط زیادہ ادا، مورحہ، 21 اگست 2020، العارض آپ کا تابع فرمان شاگرد، نام، کلاس، اسکول۔ جس طرح ہم نے پہلی درخواست میں بتایا کہ ہم جب بورڈ کا پیپر لکھیں گے تو ہمیں اپنی شناخت ظاہر نہیں کرنا پڑے گی، یعنی نام، رول نمبر، اسکول اور شہر کی جگہ ہمیں الف ب ج لکھنا پڑے گا۔ باقی صورتحال میں ہم جس ادارے کو بھی درخواست لکھیں گے ہمیں اپنا نام، پتہ اور شناخت ضرور لکھنا پڑے گا۔ یہ 3 درخواستیں تھیں جو ہم نے وائٹ بورڈ پر لکھی، یعنی بجلی کی ناقص ترسیل اور اسٹریٹ لائٹس کے بہتر انتظام، درخواست برائے اسکول کی منظوری، درخواست برائے اجازت نامہ پکنک کے لیے۔ آپ اس طریقہ کار اور اس پیٹرن کو ذہن میں رکھ کر بورڈ کے پیپر میں درخواست لکھنے کی کوشش کریں تاکہ غلطی کا احتمال نہ ہو۔ امید رکھتا ہوں کہ یہ ویڈیو یعنی یہ لیکچر آپ کے لیے کارآمد ہوگا۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ مجھ سے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، میں کوشش کروں گا کہ آپ کے سوال کا جواب ضرور دوں گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، اللہ نگہبان۔ زباں کی ہے